تو ناظرین ثابت ہو گیا اللہ کے گھر کا طواف کبھی نہیں رک سکتا۔ بیت اللہ کی فضائیں اس وقت اللہ اکبر کے نعروں سے گونج اٹھیں جب زائرین نے کعبہ کی چھت کے عین اوپر مطاف میں پرندوں کو دیوانہ وار طواف کرتے ہوئے دیکھا۔ خانہ کعبہ میں طواف کبھی نہیں رک سکتا، یہ بات اس وقت سچ ثابت ہو گئی جب کل رات عشاء کے بعد پرندوں کے غول نے خانہ کعبہ کے اوپر مطاف کی جگہ پر طواف کرنا شروع کر دیا۔ روح پرور مناظر دیکھ کر حرم میں موجود زائرین نعرہ تکبیر بلند کرنے لگے۔ کورونا وائرس کی وجہ سے بیت اللہ کے گرد مطاف میں گزشتہ ایک ہفتے سے طواف بند ہے، لیکن سفید پرندوں نے دیوانہ وار طواف کر کے بیت اللہ شریف میں طواف کی سنت کو قائم رکھا۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہو رہی ہے۔ یہ بات حقیقت ہے، دیکھنے کا منظر ہے۔ کوئی نہیں ہے تو پرندے طواف کر رہے ہیں، بتاؤ۔ یہ ماشاء اللہ۔